आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कहा जाता है कि हमसाए जो हैं अगर आपके अच्छे हों तो आपकी ज़िंदगी बेहतर हो जाती है, लेकिन यहाँ पे हम जिस हमसाए से नबरदाज़मा हैं वो अमेरिका जाके पाकिस्तान को दहशतगर्दी का मंबा करार दे रहा है और कह रहा है कि अमेरिका और पाकिस्तान मिलकर ऐसे ममालिक का अहाता करेंगे और उनको सबक सिखाएंगे। ये नरेंद्र मोदी साहब कांग्रेस से खिताब करते हुए अमेरिका में कहते हैं, और कांग्रेस जहां पे तमाम कांग्रेसमैन सुन रहे थे अमेरिका के उनकी बातें और वो बारहा तालियां बजा कर खुशी का इजहार कर रहे थे नरेंद्र मोदी साहब जब पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार दे रहे थे। अमेरिका जिसके ताल्लुकात पाकिस्तान से अब बिगड़ते जा रहे हैं, अब हम अपने मेहमानों से जरूर पूछेंगे कि ये क्या हो रहा है, क्या अफगानिस्तान से अब उनका इंटरेस्ट खत्म हो गया है जिसकी वजह से वो छड़ी अब पाकिस्तान को एक और दफा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। हम कह रहे हैं कि हमें दहशतगर्दी के लिए F-16 चाहिए, वो कहते हैं हम आपको नहीं दे सकते। उनके मुफादात के साथ साथ पाकिस्तान के साथ उनकी दोस्ती का हाथ जो है वो भी खिंचा चला जाता है। तीसरा मामला पाकिस्तान और चाइना के हवाले से जो बढ़ती हुई कुर्बतें और खासतौर पे CPEC है, परेशान कर रखा है उसने इंडिया को, और इंडिया चाहता है और अमेरिका भी यही चाहता है कि किसी ना किसी तरह ये नेक्सस जो है तोड़ा जाए और पाकिस्तान को कमजोर किया जाए। न्यूक्लियर सप्लाईज ग्रुप के लिए अमेरिका बहुत ज्यादा बैक कर रहा है इंडिया को, इंडिया चाहता है पहले वहां पे पहुंच जाए और पाकिस्तान को ब्लॉक कर दे। इसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे आज अपने प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ मैं आपसे कराए देता हूं। मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर मियां अतीक साहब, सदर NQM पंजाब, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से उनका ताल्लुक है, उनके साथ तशरीफ रखते हैं चौधरी जाफर इकबाल साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है, पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए दफा, उनके साथ तशरीफ रखते हैं मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब, तजियाकार हैं। मियां अतीक साहब ये बताइएगा, ये हमें करना क्या है इस सूरत हाल में? कल डेलीगेशन भी आ रहा है अमेरिका से पाकिस्तान में, वो कह रहे हैं कि शायद हालात इस नहज पे पहुंच गए पाकिस्तान के और अमेरिका के कि उसको रिपेयर की जरूरत है। तो हमें किस चीज की जरूरत है जब इंडिया वहां पे जा के कह रहा हो कि दहशतगर्दी का मंबाई ये? देखिए असल एक रिपेयर की सबसे पहले हमें ज़रूरत है। जो अंदरूनी तौर पर मसाइल बढ़ते जा रहे हैं हमें उनको देखना पड़ेगा कि उन मसाइल की जड़ें कहाँ पर हैं। अब जैसे आपने अभी बात की, इसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि हमारी जो फॉरेन डिप्लोमेसी है वो कहाँ है, हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब इस वक्त में कौन हैं। और अभी चंद दिन पहले रिपोर्ट आई थी कि इस वक्त मिनिस्ट्री जो है वो दैट इज बीन कंट्रोल्ड बाय 2 पर्सन्स, एवरीवन नोज, और उसमें वो मिनिस्ट्री के लोग जो हैं वो समझ नहीं पा रहे हैं कि किसकी पॉलिसी पे चलें, किसकी माने और किसकी ना माने, तारिक फातमी साहब की सुने या हम जो है वो बुजुर्गवार सरताज अजीज साहब जो हैं उनकी सुने। सो बात ये आ रही है कि देखिए मैं ये कहता हूं कि ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी है कि जिस तरह से अभी आपने बात की कि नरेंद्र मोदी साहब जाते और वो अपने मिशन के साथ जा रहे हैं, ही इज वेरी लॉयल टू हिज नेशन, व्हाटएवर इट इज, ठीक है वो मेरे दुश्मन है, मुझे ज़हन में रखना चाहिए इस बात पर वो दुश्मन है। और साथ ही साथ ये नहीं भूलना चाहिए कि वो जो कुछ कर रहे हैं वो अपने कंट्री की लॉयल्टी में कर रहे हैं। और जैसा भी आपने कहा कि हमसाए अच्छे या बुरे होने की तो बाद की बात है, अगर वो कुछ कर रहे हों और जिससे रिजल्ट ओरिएंटेड डिलीवर कर रहे हों तो हमें भी ये देखना चाहिए कि हमारी भी डिलीवरी जब तक वैसी नहीं होगी तब तक हम फिर कदम ब कदम पीछे से पीछे ही होते जाएंगे। अगर चंद साल पहले की बात याद करें तो उस वक्त में शायद डिकेड बैक और एक वक्त में हमारी जो फॉरेन डिप्लोमेसी थी, हमारे जो फॉरेन पॉलिसी थी, दैट वाज मच स्ट्रॉन्गर एंड मच बेटर देन। किसकी बात कर रहे हैं आप? देखिए जरदारी साहब की हुकूमत से, जरदारी साहब के दौर में ओवरऑल देखिए उस वक्त में हम एक प्लान के तहत क्या किया परवेज मुशर्रफ साहब ने क्या किया जब कॉलिन पावेल साहब ने उनको फोन किया आइदर यू आर विद अस और अगेंस्ट अस, ही सबमिटेड, उन्होंने कहा जी वी आर विद यू, और आज जो है वो हमें आंखें दिखा रहे हैं कि हमारा जो है इंटरेस्ट खत्म हो गया है। नॉट द फर्स्ट टाइम, दे आर नॉट डूइंग इट दिस थिंग फर्स्ट टाइम, दे हैव ऑलरेडी डिड इट मेनी अ टाइम। सो हमें इस बात को जहन में रखना चाहिए कि हम किसके लिए क्या कर रहे हैं और आने वाले वक्त में
خدا نہ کرے جب ہمارے پہ کوئی وقت آئے گا تو کون ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا اور کون نہیں. کس کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں ہمیں یہ دیکھنا ہوگا. جعفر اقبال صاحب, انڈیا اس وقت جو کام کر رہا ہے, پاکستان جو ڈپلومیسی کی بات کر رہے ہیں کہ فورن منسٹر ہی نہیں ہے آپ کے اس ملک کا, تو وہ تو الزام تو لگائیں گے, بے شک آپ بہت کچھ کر رہے ہوں اندرون خانہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. بات اتنی سادہ نہیں. ٹھیک. آج اگر وزیر اعظم بھارت کے وہاں موجود ہیں تو اس سے پہلے ہمارے وزیر اعظم بھی امریکہ کے دورے پہ گئے, جو اپنا ایک روٹین تھی, شیڈول تھا, جو ہمارے معاملات تھے, جو ڈپلومیسی تھی, جو ہمارے تعلقات تھے, جو ایشوز تھے, وہ اس وقت سارے اسی طرح ڈسکس ہوئے. اور یقیناً ان دنوں میں یہی شور شرابہ ہمسایہ ملک بھارت میں ہوگا کہ جی پاکستانی وزیر اعظم جو ہے وہ واشنگٹن میں بیٹھا ہے اور وہ پریزیڈنٹ سے مل رہا ہے, اور واٹ یو آر ڈوئنگ, اور آپ کہاں بیٹھے ہیں. ایسے کبھی نہیں ہوا کہ ایک ملاقات کسی نے کی اور آپ اسی وقت ڈھونڈنا شروع کر دیں پیرلل ویئر وی اسٹینڈ. ہمارا فورن آفس ویل اویئر ہے, ہماری حکومت ویل اویئر ہے, اور بالکل برابر سائیڈ لائن پہ جہاں جہاں ہمارے رابطے امریکن کیمپس میں ہیں وہ جاری رہتے ہیں. اور ان کی پریس ریلیز ہر بات کی شائع نہیں ہوتی, ہر کام کی خبر اخبار نہیں بنتی, نہیں. یہ ایک ایسا کام ہے جو مسلسل کرنے کا ہے اور آپ کرتے رہتے ہیں. جہاں تک بات ہے کہ آج امریکہ کی ضرورت کیا ہے, اور کل جس دہائی کی میرے بھائی بات کر رہے ہیں, جب روزانہ کوئی نہ کوئی امریکن یہاں پہنچا ہوتا تھا, اس وقت ان کی کیا ضرورت تھی. اور اس سے بھی تھوڑا پیچھے چلے جائیں تو جب روس افغانستان کی طرف پیش قدمی کر کے آیا تو اس وقت امریکنز کی کیا ضرورت تھی. اگر ہم امریکہ کے ساتھ برابری کی سطح پہ فورن پالیسی کو کمپیئر کریں, دیٹس ناٹ پاسبل. اور ہم کیا خطے میں بہت سارے ممالک نہیں کر سکتے, اور نہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے. ایران اسی خطے کا ملک ہے, ہم اس کی مثال کو تھوڑا سا بہت ساری چیزیں وہ ہیں, جب آپ ان میں جائیں گے تفصیل میں تو آپ ایران نے کیا کیا اور کیا بھوگتا اور کہاں پہنچے اور بیچ میں کیا ہو رہا ہے, وہ بھی ایک اپنی علیحدہ سے گیم نظر آتی ہے, اور اس میں بہت سارے معاملات نظر آتے ہیں. دو آسپیکٹ ضرور جواب میں ذکر کیجئے گا. ایک تو یہ کہ انڈیا اور امریکہ کا جو ریلیشن شپ ڈیولپ ہو رہی ہے وہ آپ کی ان کے ساتھ کبھی بھی نہیں ہوئی. 2008 وہ سیویلین نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے ٹرانسفر کے اوپر انڈیا کے آئندہ بھی کبھی ہو سکے گی, آئندہ بھی کبھی نہیں ہو سکے گی. دیکھیں جب آپ یہ کہتے ہیں, وہاں سے خبریں چلتی ہیں ان کی ملاقاتوں کی, تو ان کو پھر انٹرپریٹیشن کے اوپر ہم بیس کر کے نہیں بات کر رہے, ہم ریالٹی کے اوپر بیس کر کے بات کر رہے ہیں. ہمارے فورن آفس کی آپ بات کر رہے ہیں, جو if I am to believe جو اخبارات کے اندر چھپا ہے, چائنا ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ موو کرو نیوکلیئر سپلائر گروپ کی ممبرشپ کے لیے اپلیکیشن, تو چائنیز ہمیں لیڈ کر رہے ہیں اس کے لیے, اور یہ ہمارا فورن آفس کر رہا ہے. نہیں, قطعاً ایسا نہیں ہے. ہم نے نہ پہلے چائنا کے کہنے پہ اپنا نیوکلیئر پروگرام چلایا اور بنایا, اور نہ سپلائی گروپ کی سپلائی گروپ بھی وہی بات بنتی ہے نا. نہ پہلے سے ہم نے جتنے ہمارے ایٹمی توانائی کے شعبے ہیں وہ سول ٹیکنالوجی کے ہوں, یا ہماری اسٹریٹجک ضرورت ہو, یا ہمیں ہتھیاروں کی صورت میں ہمیں ان کی ضرورت ہو, نہ کبھی پہلے چائنا کے مرہون منت رہے, نہ امریکہ کے مرہون منت رہے, نہ آئندہ کبھی ہوں گے. وہ ہماری اپنی ایک تیاری ہے, ہماری اپنی ایک پالیسی ہے, اور الحمدللہ ہم جب بھی کوئی حکومت آئی کسی بھی روستا بورڈ کسی بھی سیاسی جماعت کی, ہمارا یہ پروگرام نہ کبھی متاثر ہوا, نہ کبھی خراب ہوا, نہ کبھی ہم اس راستے سے ہٹے جو میرے ملک کی اور میری ریاست کی اور میرے پاکستان کی ضرورت ہے, اور نہ آئندہ کبھی ایسے ہوگا. جہاں تک امریکہ کی پالیسی کی اور اس وقت کے اور آج کے حالات کی بات ہے, اس وقت افغانستان میں روس کو روکنے کے لیے اسے ضرورت تھی, اس نے آنا تھا چل کے آپ کے پاس. ہمیں ضرورت تھی, ہم نے بھی تو ڈیسائیڈ کیا نا. نہیں, ہمیں ضرورت تھی نا, ہم نے ڈیسائیڈ کیا. ہمیں ضرورت تھی, ضرورت کیوں نہیں تھی. افغانستان کے بعد کس کی باری تھی؟ آپ کی باری تھی. اور وہ ان کا پلان کیا تھا؟ وہ گہرے سمندر تک اور گرم پانیوں تک پہنچنا چاہتے تھے, یہی وہ کرنا چاہتے تھے. پھر آپ کے ساتھ بھی انہوں نے جنگ کرنی تھی, ان کا اپنا ایک پلان تھا. ہم نے پوری قوم نے اس مارکے میں حصہ لیا, اور ہم نے روس کو وہاں پہ روکا. اگر ہمارے مفادات نہ ہوتے, اگر پاکستان کے مفادات نہ ہوتے, تو ہمیں اتنی بڑی وہ افغان وار لڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ اتنے بڑے ریفیوجیز کو اپنے پاس. آپ کہہ رہے ہیں ہمارے مفادات تھے افغان وار کو لڑنے کے لیے. ڈیفینیٹلی پاکستان کے دفاع کے لیے آپ کو ضروری نہیں تھا. وہ پاکستان کے they were not knocking on our borders. کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ اگر وہ جلال آباد اور قندھار تک وہ آ رہے ہیں
چلیں اس کا کیا مطلب تھا کہ اور قسم کی بحث ہے نہیں، ڈیفینیٹلی دیکھیں اور قسم کی کچھ نہیں. اس وقت طالبان بھی ہم سے لڑائی کرنے آ رہے تھے، پاکستان جو افغان طالبان ہیں جو امریکہ سے اس وقت لڑ رہا ہے، وہ بھی ہمارے پاس ہمارے بارڈر کو کراس کر کے اندر آ رہے تھے. فیصل شکیل صاحب، کوئی بھی انٹلیکچوئل آج کے معروضی حالات میں بیٹھ کے جو بھی بات کرے، روس کا افغانستان میں آنا اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا. افغانستان سے کیا ملنا تھا؟ وہ الٹیمیٹ گرم پانیوں تک پہنچنا چاہتا تھا، اور اسی کی ساری جنگ تھی. کے اوپر بیسڈ ہے نا جی تھیوری، ہمیں نہیں پتا تھا ان کے ڈیزائن کیا ہے. کس کو نہیں پتا؟ پاکستان کے اندر سارے جہان کو پتا ہے، سارے جہان کو پتا ہے انہوں نے آنا. آج جب آپ نے وہی کام ایک اچھے پیرائے میں کرنا شروع کیے، آپ جب وہ سہولت دینے کے لیے دنیا کو تیار ہوئے، جب آپ گوادر بندرگاہ کو آپریٹو کرنے کے لیے تیار ہوئے، جب آپ قندھار اور کابل اور اس سے آگے چل کے ازبکستان تاجکستان تک اپنی شاہراہیں اور اپنی اس کو بڑھانے چلے ہیں، تو کیا روس آپ کے پاس چل کر نہیں آیا کہ ہمیں بھی اس کا حصہ بنائیے، ہمیں بھی اس سے استفادہ کرنے دیجئے، ہم بھی تجارت یہاں سے کرنا چاہیں گے؟ آج وہ چل کے آپ کے پاس آیا، اس کی ضرورت ہے. اور جہاں تک امریکہ کے بدلتے ہوئے تیور ہیں، جب آپ کی قربت چائنا کے ساتھ ہوگی، جب آپ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے لگیں گے، جب آپ کی قربت روس کے ساتھ بڑھے گی، تو ڈیفینیٹلی وہاں سے آپ کو چینج نظر آئے. کہتے فورن پالیسی بیلنس کرنا پڑتی ہے. اگر چائنا کے ساتھ ہم بہت زیادہ قریب ہو رہے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں امریکہ جو ہے انڈیا کو پراپ اپ کر رہا ہے ہمارے خلاف. جلال صاحب، ان حالات کے اندر مودی صاحب کے آپ نے تیور دیکھ لیے، کانگریس سے وہ خطاب کر کے پاکستان کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ میاں صاحب نے جیسے انڈیکیٹ کیا کہ ہماری فورن پالیسی کا فیلئر ہے، یہ ہم بیلنس کرنا چاہتے ہیں لیکن بیلنس کر نہیں پا رہے، خطے کے اندر آئسولیٹ ہوتے جا رہے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ میں جسٹ سوری آپ کو فور کاسٹ آف انٹرپشن اور معذرت کے ساتھ، جب وزیر اعظم اقوام متحدہ میں گئے اور جس طرح سے مسئلہ کشمیر کو اور بھارت کے ان عزائم کو اور بھارت کے مظالم کو پیش کیا، وہ بھول گئے ہم. وزیر اعظم پاکستان نے اپنے اسی ٹینیور میں آج سے کچھ سال ڈیڑھ مہینے کے بعد وہ جاری ہیں. کلبھوشن کے معاملے کے اوپر تو وزیر اعظم صاحب بولے نہیں، میں اس کو جتنی ہمیں ضرورت تھی جب ہم نے نریندر مودی کو ضرورت تھی کہ وہ ہمیں کہتا کہ یہ ان کے ہاں جو ہے پیدا ہوتی ہے دہشت گردی، یہ پنگھوڑا ہے دہشت گردی کا، جو ان کو نریندر مودی صاحب کو کہنے کی ضرورت تھی. یہاں پہ آ کے وہ میاں صاحب کو جا کے چل کے چلے جاتے ہیں شادی کے اندر، اوپر سے اتنی دوستی. تو مجھے وہ یاد آتی ہے کہ منہ سے رام بغل میں چری اور منہ سے رام رام والی بالکل سیم پالیسی نظر آتی ہے. جلال صاحب، سوال آپ کے پاس آپ نے سوال بڑا ایسا اٹھا دیا کہ میں پوری کوشش کروں گا کہ میں کسی جذبات کی رو میں نہ بہوں. لیکن بات یہ ہے کہ جو کچھ نریندر مودی آج ہمارے ملک کے ساتھ کر رہا ہے وہ بالکل اپنے نیشنل انٹرسٹ میں، اور ہمیں اس سے یہی توقع تھی. لیکن مجھے میرے لیڈرز کہاں غائب ہیں، اور وہ میرے پاکستان کے لیے جو کچھ انہوں نے کرنا تھا مجھے وہ کرتے وہ نظر نہیں آتے. بڑی آسانی سے آج جس دن ہم افغانستان میں نریندر مودی گئے تھے، اس دن بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ افغانستان میں امن اس وقت تک نہیں آئے گا جب تک سینکچوریز ابراڈ بند نہیں ہوں گی، جب تک بارڈر کے اس پار سے آنے والا ٹیررسٹ نہیں رکے گا افغانستان میں امن نہیں آئے گا. اس کے 45 منٹ بعد وہ پاکستان میں لینڈ کرتا ہے اور ہمارے پرائم منسٹر صاحب کی نواسی کو آشیرواد دیتا ہے، اور وہاں پر پگڑیاں چینج ہوتی ہیں، اور وہاں سے وہ ایک دوستی کا پیغام دیتا ہوا اپنے وطن میں جا کے اتر جاتا ہے. کہاں تھی ہمارا وہ نیشنل انٹرسٹ کا دفاع جو میرے وزیر اعظم نے میرے ملک کا دفاع کرنا ہے؟ وہ تو مجھے اس وقت نظر نہیں آیا. کلبھوشن یادو اپنے سارے عزائم کے ساتھ گرفتار ہوتا ہے، وہ پوری کنفیشن سٹیٹمنٹ دیتا ہے، اور میرے وزیر اعظم یہ پوائنٹ نریندر سنگھ مودی کے ساتھ اور انٹرنیشنل فورم پہ نہیں اٹھا سکتے. اور آج جب آرمی انٹرفیئر کرتی ہے تو آپ کے سرتاج عزیز صاحب کہتے ہیں کہ ہم اس کو یونائٹڈ نیشن پر اٹھائیں گے. یونائٹڈ نیشن پر تو آپ اٹھائیں گے، ہندوستان کے ساتھ اٹھاتے ہوئے ہمیں کیا مشکل پیش آتی ہے؟ یہ سمجھوتا ایکسپریس کا ایشو ہم نہ انٹرنیشنل فورم پہ اٹھاتے ہیں نہ ان کے ساتھ اٹھاتے ہیں. پٹھان کوٹ کا واقعہ ہوتا ہے تو میں نے پہلے پروگرام میں کہا تھا کہ یہ ان کا انٹرنل ایئر فورس کا ایشو ہے جس کو وہ انٹرنیشنل رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم 15 سال سے ان دہشت گردوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں. دہشت گردوں کا یہ پیٹرن آف اٹیک ہی نہیں تھا جو پٹھان کوٹ میں ہوا، لیکن ہم نے ایک ٹیلی فون انٹرسیپٹ کے اوپر جو کہ جعلی تھی اس پر ہم نے گجرانوالا میں آپ کے ایف آئی آر درج کرا دی، اور ہم نے اپنی چارج شیٹ وصول کرنے کے لیے ہم ہاتھ لے کے کھڑے ہو گئے کہ جی حکم کریں اور کیا کرنا ہے.
ہم نے یہاں سے انویسٹیگیشن ٹیم بھیجی جس کو پوری طرح ایکسس بھی نہیں دی گئی پٹھان کوٹ میں، نہ دی جانی تھی، پہلے دن سے ہمیں پتا تھا، تو ہم ادھر شیر و شکر ہو رہے ہیں. نہیں تو ہم یہاں پہ پرچے بھی تو درج کرتے رہے. That's what I'm saying نا کہ یہاں پہ ہم نے پرچہ درج کرا دیا. ہم ہندوستان کے ساتھ نہ کلبھوشن یادو کا ایشو ڈسکس کرتے ہیں، نہ سمجھوتا ایکسپریس کا ایشو ڈسکس کرتے ہیں، نہ یہ بھونڈا الزام جو پٹھان کوٹ والا لگایا جاتا ہے نہ اس کا بات کرتے ہیں. جو ہمارے 70,000 سے زیادہ کشمیری شہید ہو چکے ہیں نہ ان کی ہیومن رائٹس کا ہم ایشو اٹھاتے ہیں. گجرات میں جو مذہبی آزادی کے اوپر سب سے لوسٹ گراف ہے انڈیا کا، اس ایشو کو ہم نہ یونائٹڈ نیشن میں اٹھاتے ہیں نہ امریکہ میں جا کے اٹھاتے ہیں، کیونکہ ادھر وہ ہماری پرچی پر لکھا ہوا نہیں تھا جو وزیر اعظم صاحب ہاتھ میں رکھ کے پڑھ رہے تھے، کیونکہ اس پر وہ لکھا ہوا نہیں تھا. تو ہمارے جو حکومت ہے، دیکھیں ہمیں ہندوستان ابھی کر کیا رہا ہے، اس کا ادراک کرنا بہت ضروری ہے. ایک طرف وہ ہماری اکنامک سٹرینگولیشن کر رہا ہے، اکنامک سٹرینگولیشن کر رہا ہے، کیونکہ ہندوستان کو ابھی پتہ ہے کہ ہم نے اپنے خون اور جانوں کا تانبا پگھلا کے اس کی بیرونی دیوار کو بہت مضبوط کیا ہے. اس کی قیمت پورے 20 کروڑ عوام نے دی ہے اور اس پاکستان کی آرمڈ فورسز نے دی ہے. ہم نے اپنے 20-20 سالہ بچوں کی لاشیں کفن میں ڈال کے ان کی ماؤں کو تحفے میں بھیجی ہیں، اور ہم اس فصیل کو مضبوط کرتے رہے ہیں، اور آج ہمیں دیمک کی طرح ہمارے حکمران اس ملک کو اندر سے چاٹ رہے ہیں. یہ نظر نہیں آتا ہمیں. ان کے ایسٹس نہ فرانس میں ختم ہوتے ہیں، نارمینڈی میں پیلس ان کے ہیں، دبئی میں پیلس ان کے ہیں، راک ووڈ پیلس پیپلز پارٹی کے ہیں، اور ہمارے صاحب کی جائیداد جو ہے مے فیئر فلیٹس ان کے ہیں. اور یہ پوری منی ٹریل کو ڈینائی کرتے ہوئے پوری آج کیبنٹ دفاع میں کھڑی ہوئی ہے کہ وزیر اعظم کا نام نہیں ہے. میں نام بتا رہا ہوں، شیمراک انٹرنیشنل. شیمراک جو ہے وہ اوورسیز کمپنی ہے، نواز شریف کے نام کی ہے، اور 93 کی پرچیز اس شیمراک کمپنی سے ہوئی ہے جو نواز شریف کے اپنے نام پہ ہے، حسین نواز یا مریم کے نام پہ نہیں ہے. آج پوری اسمبلی، مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ 20 کروڑ عوام کو نظر انداز کر کے، ہماری قربانیوں کو نظر انداز کر کے اپنے وزیر اعظم کے دفاع میں کھڑے ہو گئے. اس سے زیادہ بھی دکھ والی بات ہے جنرل صاحب، میں نے ایک بریک لینی ہے، میں اس کے بعد آپ کے پاس آتا ہوں. اس سے زیادہ دکھ والی بات ناظرین یہ ہے کہ ہماری جو اپوزیشن، جس کو ہم متحدہ اپوزیشن کہہ رہے ہیں، وہ خود سے خود مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کمپرومائزڈ ہے، موو نہیں کر پا رہے ہیں. ان کی وارڈ روب میں اسکیلیٹن کیا ہے کہ وہ آپ نہیں بات بولیں کر گے. رہے ہیں پیپلز پارٹی کی، آپ بات کر لیں اے این پی کی بات کریں، خیر اے این پی تو ہے ہی اس سائڈ کے اوپر ہی ہوئی. پہلے دن سے جو کہہ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ جی اس میں بڑے مختلف ایسے نہیں بنیں گے کہ جس میں اس ڈیمانڈ سے مختلف بات کر رہے ہیں جو ڈیمانڈ اس وقت ہونی چاہیے کہ احتساب شروع کیجئے، خواہ وہ وزیر اعظم صاحب کے نام سے ہو یا خواہ وہ وزیر اعظم صاحب نے خود کہا ہے، لیکن ہمیں یہ لیٹنی آف جو وائسز ہے نا عجیب و غریب مختلف قسم کی، وہ نہیں سمجھ آتی. اپوزیشن بھی آگے موو نہیں کر پا رہی اس معاملے پہ. یہ اس سے بھی زیادہ افسوسناک بات ہے. ایک بریک لیتے، بریک کے بعد حاضر ہوتے، ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. فورن پالیسی، احتساب، اس ملک کے اندر دو چیزیں نکلی ہمارے اس ڈسکشن میں سے. پہلے سیگمنٹ میں سے فورن پالیسی کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہمیں سرتاج عزیز صاحب جب امریکہ گئے تو ان کا سٹیٹمنٹ بھی یاد آتا ہے. کہتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر ہم جو طالبان رہتے ہیں، افغان طالبان کی بات کرتے ہیں، ہم ان کو نکال دیں گے اگر وہ ہماری بات نہیں سنیں گے. تو یہ کون سی فورن پالیسی کا کون سا حصہ تھا میاں صاحب جو سرتاج عزیز صاحب نے وہاں پہ سٹیٹمنٹ دی؟ آج نریندر مودی وہ بات کرتا ہے. مجھے کچھ باتوں پہ جی جواب دینے دیں گے. میں آپ کے چل رہے ہیں، بالکل آپ کے اوپر کریں نہیں کریں. میں آپ کے بات کروں، میں کرتا ہوں بات. اچھا میاں صاحب، وہ کون سے فورن پالیسی کا حصہ تھا جس کے اوپر وہ بات کر رہے تھے؟ مودی آج وہی باتیں کرتا ہے تو ہم بیٹھ کے یہاں پہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ یہ کیا بکواس کر رہے ہیں. دیکھیے بات یہ آ رہی ہے کہ پھر فورن پالیسی کی جہاں تک بات ہے، میں نے جیسے پہلے ہی کہا کہ اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. میرے بھائی اس بات سے ایگری نہیں کریں گے، یہ ان کا حق ہے، اور میں نے کوئی ان کی بات کو غلط ثابت نہیں کرنا، یا میں نے ان کا رائٹ ہے، بالکل وہ اپنی جو بات سمجھتے ہیں ضرور کریں. مگر آئی بلیو ان اٹ کہ جو اس وقت کے حالات ہیں، ہماری فورن پالیسی فار دا لاسٹ مینی ایئرز ویک سے ویک ہوتی جا رہی ہے. اور اگر ہم کمپیئر کرتے ہیں اپنے خطے کے باقی دوسرے ممالک میں، انڈیا اپنی جگہ پر، ایران کی اگر ہم بات کریں، دیکھیے ایک طرف وہ کس طرح سے چل رہے ہیں اپنے آپ کو بچا کر، اور دوسری طرف
وہ تعلقات بہتر کرتے جا رہے ہیں امریکہ کے ساتھ. یہ فورن ایران- پالیسی کا ایسپیکٹ بالکل ہمیں ٹھیک بتا، لیکن ہمیں یہ جو لوکل آپ نے بات شروع کی کہ اندر سے ہمیں بڑے خطرات ہیں، اور جو ہم بات کر رہے ہیں اس وقت ملک کے اندر جو پاناما لیکس کے بعد کنٹروورسی اٹھی، وہ اسی طرح جوں کی توں موجود ہے، وہ ریزولوشن کی طرف نہیں آ رہی. کرپشن کے دیکھیے معاملات اس میں- جوں کے توں موجود اس میں ہیں. جہاں نہیں تک ایم کیو ایم کا سٹانس ہے میں واضح کر دوں، جب یہ اپوزیشن متحدہ اپوزیشن کی میٹنگز ہو رہی تھی ہم ان کے ساتھ تھے، اور جہاں ٹی او آر کمیٹی بننے کی بات آئی اس سے پہلے ہم اسی لیے اسٹیپ آؤٹ ہوئے تھے کہ ہمارے اپنے تحفظات تھے، خدشات تھے. بعد میں اپوزیشن نے بھی اور حکومتی ارکان نے بھی مل بیٹھ کر اس بات کو کلیئر کیا کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. یہ جو ٹی او آرز بنیں گے یہ بیلنس قسم کے ٹی او آرز ہوں گے، اور اس میں جو لوگ پہلے حکومت میں تھے یا آج حکومت میں ہیں، جس نے بھی کرپشن کی ہے وہ کسی طرح سے ہو، چاہے وہ بینک لونز ہو یا منی یہاں سے لانڈرنگ کی بات ہو، پیسہ دلانے کی بات ہو. آپ کا جو سٹانس ہے وہ ایگزیکٹلی حکومت کے سٹانس کو ملے. نہیں، آپ یہ خالی حکومت کے گورنمنٹ اور اس میں آف شور کمپنی اینڈ میں ایک بات حکومت نہیں کہہ رہی ہے نا کہ آف آپ شور لے کر آئیں کمپنی ڈائیورٹ ہو جائے معاملہ اور جو ختم ہو جائے معاملہ. میں اس وقت وہ لایا نہیں، مجھے اندازہ نہیں تھا، ورنہ میں لے آتا. جو آخری ٹی او آرز میں جو سوال ڈالے گئے ہیں، جو حکومت نے 4 سوال دیے ہیں، جس میں 3 جو ہیں وہ منوان مان لیے گئے اپوزیشن کی طرف سے، اس میں بھی یہی لکھا ہوا ہے کہ سب سے پہلے پرائم منسٹر اور ان کے خاندان کا احتساب ہوگا، اور ساتھ ہی ساتھ جو جو لوگ درمیان میں ہیں ان سب کا احتساب ہوگا. کیسے احتساب ہوگا؟ میں آئی ایم تھنکنگ آؤٹ دیکھیے، لاؤڈ. آپ کیسے ٹی او کہ آر یہی تو- بنائیں گے، آپ کمیشن بنائیں گے، کمیشن جناب، کو سپریم کورٹ پہلے ہی کہہ چکی ہے، آپ کیا لیجسلیشن کریں گے اس کے اندر؟ بنانا ہے، سپریم کورٹ نے کمیشن بنانا ہے. اس کمیشن کے لیے یہ ٹی او آر آپ نے قانون سازی کرنی ہے سر، حکومت نے قانون سازی کرنی ہے ان ٹی او آر کے لیے، اور اس سے باہر کمیشن دائرہ کار سے نہیں جا سکے گا. وہی تو بات ہے بھائی. آپ کے ہاتھ میں ہے سب کچھ، حکومت کے ہاتھ میں ہے جو سب کچھ. قانون سازی کی آپ بات کر رہے ہیں اس میں بڑے وضاحت سے یہ کہا گیا ہے کہ ان ٹی او آرز میں ہر صورت ہر طرح کی کرپشن کرنے والے جو ہیں وہ اس کی پکڑ میں آئیں گے. یہ معاملہ بالکل ٹی او آرز کی طرف چل گیا. ہم ڈسکشن یہ کر رہے تھے کہ جہاں پہ فورن پالیسی کا ہمیں فیلئر آپ لوگ کہہ رہے نظر آتا ہے، وہاں پہ اندرونی حالات بھی اس قدر گھن چھائے ہوئے ہیں. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. بالکل آج قوم جو ہے وہ صرف اور صرف ان باتوں پر اور ان میٹنگز پر، حالانکہ یہاں تک باتیں ہو چکی ہیں کہ شاید اگلی میٹنگ میں یا اس سے اگلی میٹنگ میں یہ کمیٹی نہ چل سکے. یہ بھی باتیں ہو رہی ہیں، یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے، لیکن عوام یہ دیکھ رہی ہے کہ کون ہوگا کس طرح سے، جنہوں نے حکمرانی پہلے کی یا جو آج کر رہے ہیں. ایک چیز قدر مشترک ہے کہ جس نے کرپشن کی اس کو کٹہرے میں لا کر کھڑا کرنا چاہیے. اور یہ کوئی کہے کہ پرائم منسٹر صاحب کو اس میں سے ہٹا دیا گیا ہے، ان کی فیملی کو، ایسا قطعی طور نہیں ہے. وہ اس وجہ سے کہ پرائم منسٹر صاحب نے عوام کے سامنے جو پہلا خطاب کیا اس میں ہی کہا تھا کہ مجھ سے احتساب شروع کیا جائے، کیونکہ ان کو پتا تھا یہ نہیں ہونا، یہ ٹی او آرز کی نظر ہو جائے گی، میٹنگ کی نظر ہو جائے گا. اپنے طور پر جو مرضی کہہ جعفر سکتے ہیں. صاحب ہمیں یہ بتائیے، یہ اندرونی حالات بھی ہم تھوڑا سا اس کا جائزہ لے رہے تھے. آپ بتائیں گے آپ آگے نہیں چلنے دیں گے اس کو، یا اپوزیشن کے آپ سٹانس سے بالکل خوش ہیں؟ آپ تو ٹی او آرز کی کمیٹی میں بھی معاملہ پھنس گیا ہے. پہلے میں جنرل اعجاز اعوان صاحب اپنی گفتگو میں بہت جذباتی ہو گئے. یقیناً ہونا چاہیے جذباتی. جو آدمی فرنٹ فٹ پہ لڑا ہو اور ہم ساری قوم سلوٹ کرتے ہیں ان سارے بہادر سپاہیوں کو، ان جوانوں کو، اور بہت قدر بھی کرتی ہے ساری قوم. میرا نہیں خیال کہ خاکی وردی پہنے ہوئے، پاکستانی پرچم شولڈر پہ سجائے ہوئے، ان سے زیادہ پاکستانی قوم کسی کا احترام کرتی ہے. جغرافیائی سرحدوں کی حفاظت، ملک کے اندر معاملات، یہ سب چیزیں، ساری قربانیاں سر ماتھے پہ. ایسا ہی ہے اور انہیں اب جذباتی ہونا چاہیے تھا. اور ان کا سوال تھا کہ میری لیڈرشپ کہاں ہے، ہمارے کہاں ہیں لوگ. تو میں بتانا چاہوں گا جنرل صاحب، 2002 سے لے کر 2008 تک تو سارا اختیار ان کے پاس تھا جو آپ ہی میں سے تھے. فورن پالیسی بھی انہوں نے ہی بنانی تھی،
इंडिया को आंखें भी उन्होंने दिखानी थी, अमेरिका के साथ ताल्लुकात भी उन्होंने बनाने थे, बलूचिस्तान के अंदर अमन भी उन्होंने कायम करना था, वजारत खजाना भी उन्होंने चलानी थी, मवासलात के निज़ाम को भी उन्होंने बेहतर करना उन्हीं था। को फिर ले आए हम। नहीं करना था। अब अगला सवाल ये है भाई, मुझे मेरी बात मुकम्मल करने दें। टेरेबल जब लोग उसको पैरेलल्स ड्रॉ करना शुरू कर पैरेलल्स देते हैं। ड्रॉ नहीं, यहाँ से आप मैं भी पिछली सवाल करने हुकूमतों में चला चले गए, आप भी पिछली हुकूमतों भाई, में मैं चले गए। सवाल करने चला हूं, आज की बात बताने चला हूं भाई, सुन लिया करें हमारी भी। सर हमने ज्यादा कुर्बानियां दी हैं सारी कौम ने बाकी किसी भी लोगों से। अगर आज 850 अरब इस कौम ने दिया जिसके तहत वो सुई सिलाई तक मिलेगी, वो कहां से आया? ये हम कौन है और वो कौन है? नहीं, अभी बात हो रही थी ना, अभी बात जनरल बतौर साहब ने की। कौम आप कह रहे हैं हमने सबसे जनरल ज्यादा, पाकिस्तानियों ने सबसे ज्यादा। पाकिस्तानी कौम ने ये 850 अरब रुपए रखा, ये इस हुकूमत ने रखा, अपने दिफा के लिए ये रखा, दिफा के बजट की बात कर रहे हैं ना। दिफा के लिए रखा। ठीक है, जहां तक आप बात करेंगे कि इस वक्त लीडरशिप कहां है, लीडरशिप ने हर उस मौका पर, हर उस वक्त पर, जब भी कोई कड़ा वक्त आया, सबसे बेहतर रोल अदा किया, और ऐसा नहीं हुआ कि कहीं भी एक कदम पीछे हटे हों। अगर हम खित्ते के अंदर आज की सूरत हाल को देखते हुए, जब मियां नवाज शरीफ ने हुकूमत संभाली, उस वक्त क्या नजर नहीं आ रहा था कि अमेरिका का इंटरेस्ट यहां खत्म हो रहा है, वो यहां से छोड़ के जा रहा है, वो आने वाले कल में हमें कैसे डील करेगा? तो अगर हमने चाइना और रूस के साथ बेहतर ताल्लुकात बनाए तो ये कोई जुर्म किया? ये मियां नवाज शरीफ ने ही किया, ये पॉलिटिकल लीडरशिप ने किया, और करना था जब आपको आइंदा आने वाले वक्त में नजर आ रहा है। और जहां तक ये बात है कि जी कुलभूषण सिंह के वाक़े पे, कुलभूषण यादव के मामले पे वजीर आजम खामोश रहे, वजीर आजम या हुकूमत खामोश नहीं है। जब तक आप किसी फैसले पे नहीं पहुंचते, आप अभी इंटेरोगेशन कर रहे हैं, आप अभी बहुत कुछ डिग आउट उसमें से कर रहे हैं। अभी भी वो हमारी एजेंसी पकड़ा गया ना, ये हमारी सवाल पे पकड़ा गया। बलूचिस्तान में आपकी हुकूमत है, 100% हमारी हुकूमत है। वो बलूचिस्तान के हालात को इतने पकड़ लिए, बलूचिस्तान के हालात को बेहतर करने में भी पिछले 3 साल में जो मेरी हुकूमत ने और जो बलूचिस्तान की सियासी लीडरशिप ने किरदार अदा किया, वो इंडिया के पर्सपेक्टिव में और पर्सपेक्टिव पे ही आएंगे, उसी के हवाले से बात पे ही आएंगे। जब अभी आप एक उस फर्द के ऊपर काम कर रहे हैं, जब जिस फोरम पर जरूरत जिस तरह की पड़ेगी, और कभी मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान के उससे बड़ा, जब एटमी धमाके हुए उससे बड़ा कोई और आना था मौका ऐसा? और अभी जब आपने चाइना के साथ मिलके, और ये जो आप पाक चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाने चले हैं, क्या सी पैक, इसके ऊपर आपने देखा कि जब जिस धीमे अंदाज से, जिस बेहतर अंदाज से, जिस तरह से लीडरशिप काम कर रही है, और उसके बाद इंडिया भागा भागा गया नहीं चाइना कि आप हमारे जरिए से आए, ये रूट हमारा इस्तेमाल करें। फिर जब वो भी वहां से कामयाबी ना हुई, फिर वो आज अगर ईरान के साथ जाके और बाकी एक पिक्चर देना चाहते हैं कि जी हम तो पाकिस्तान के इस रूट का मुतबादल बनाने चले हैं, उसकी वजह क्या है? वो आपकी उस पॉलिसी की, और ये सारी चीजें खारजा पॉलिसी का उसकी वजह ये भी हो सकती है कि हमने रशिया को रोका ना, वो हमारे मुल्क पे हमला करने जा रहे थे, तो वो ईरानियंस का भी तालिबान ने वहां पे बहुत ज्यादा, आपको पता है जब वो बामियान में चले गए तो उन्होंने सारे बुत तोड़ दिए और कत्लेआम कर दिया वहां पे सारा उनका। तो वो फिर ईरान को कहना पड़ा कि बस कर दें, अब यहां से आगे अब अगर आप तालिबान आएंगे तो फिर हम आपको बताएंगे। वो ईरान और तालिबान का मामला है, वो जहां तक FIR की बात की, FIR की बात की, अगर आपको कोई मुल्क इस बात पे कंप्लेन करो, जब ये सूरत है कि आए दिन सारी दुनिया कभी उसामा वाले मसले पे आपको जो है, कभी मुल्ला मंसूर वाले मसले पे आपको फोकस करती है, तो मुल्ला मंसूर और उसामा, अगर मैं ये सवाल करूं, और आज मीडिया के सामने मैं डिफेंस को रिप्रेजेंट करता हूं बीइंग ए पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी, लेकिन उनको किसने सरहद से पार आने दिया? उसको किसने इजाजत दी यहां रहने की? और उस तक बहुत सारे सवाल, और उस तक बहुत सारे सवालात हैं, बहुत सारे सवालात हैं। और हम ये देखें, वो मुदरसे जिनकी आज कहा हम आज जिन बात करेंगे, आज जिन क्यों नहीं करने की बात, हम बात हमारे पास है, हम बात इसलिए रहते हैं। फैसल शकील साहब, हम बात इसलिए करना चाह रहे थे कि मुझे अपने मुल्क के अंदर F-16 इस्तेमाल करने पड़े। मैं बात इसलिए करना चाह रहा था कि मुझे वजीरिस्तान के लोगों को घरों से निकाल के उनके घरों को खंडरात में तब्दील न करना पड़े। मैं इसलिए करना चाह रहा था बात उनसे कि अगर हम अपने जवानों की कुर्बानी दिए बगैर, अगर अपनी सरजमीन के ऊपर जंग छेड़े बगैर किसी मसले के हल तक पहुंच सके तो क्यों नहीं पहुंचे? उस वक्त रियलाइजेशन नहीं थी
जब आप कह रहे हैं कि हमें जरूरत थी रशिया को लड़ने की, अब आप कह रहे हैं कि हमारे मुल्क के अंदर ये इस्तेमाल नहीं होना चाहिए नहीं, था। पहले किसकी सरहद इस्तेमाल हो रही थी, पहले किसके सोल्जर्स इस्तेमाल हो रहे थे, पहले हम किसको ट्रेन कर करके भेज रहे थे, उस वक्त नहीं चौधरी साहब हमें जरूरत थी? यकीनन जरूरत थी उस वक्त भी। अब उस वक्त क्यों ना हो? मैंने यही तो बात की कि पॉलिटिकल लीडरशिप ने आर्मी आज पब्लिक की स्कूल पर हमला हो, मीना बाजार के अंदर बच्चों और खवातीन का कारनेज हो, लाहौर के अंदर जो है धमाके हो, तो फिर चौधरी साहब डेस्परेट ये सारे सिचुएशन कॉल फॉर डेस्परेट मेजर्स। देखें ये सारे उसके बाद के वाकयात हैं, जब वहाँ पे जब वजीरिस्तान में ये हमने काम शुरू किया, ये उसके बाद के वाकयात हैं। हमें किसी को स्पेयर नहीं करना, लेकिन मैं तो सिर्फ उस नुक्ता नजर की बात कर रहा हूँ कि हम नहीं चाह रहे थे कि हमें ये जंग लड़नी और करनी पड़े। क्या हमारी फोर्सेस भी आम हालात में ऐसा नहीं करती कि किसी मोहल्ले किसी शहर में जहां ऑपरेशन की जरूरत हो वहां चंद लोगों के साथ बातचीत करके सारे पूरे इलाके मोहल्ले को तो नहीं लपेट में ले लेते? तो कोशिश करते हैं कि उन अनासर को एलिमिनेट कर लिया जाए। तो इसी तरह की कोशिश थी कि उन लोगों को जो जंगो जदल की तरफ चल पड़े हैं, अगर आप वापस ले आ सकते हैं गुफ्तो शनीद से, क्यों नहीं लाना चाहिए था। अच्छा, लेकिन वो उनके तेवर ही नहीं थे वापस आने अगर के। नहीं थे तो फिर नहीं, तेवर करें- नहीं थे तो फिर दूसरा जरिया तो मौजूद है, वो तो फिर हुआ और हो भी रहा है। जल साहब आपका कमेंट चाहिए इस पे, ये सारी जो कंट्रोवर्सी हम इस पर बात कर रहे हैं, हाउ डू यू लुक एट? देखिए, मुझे तो इस बात की समझ नहीं आ रही कि हम किस डायलॉग और किस कंट्रोवर्सी की बात कर रहे हैं और किसके साथ डायलॉग, किसकी इनिशिएटिव की बात कर रहे हैं। मैं तो आई हैव नॉट बीन एबल टू अंडरस्टैंड द कॉन्टेक्स्ट कि क्या बात क्या हो रही है। वो कह रहे बात ये है, देखें, कौमें अपने एसेट्स बनाती हैं। 28 मई को एटम बॉम्ब नहीं बना था, यकीनन ये इत्तेफाक फाउंड्री का बनाया हुआ नहीं था। जुल्फकार अली भुट्टो ने इसकी बुनियाद रखी, पूरी कौम ने कुर्बानी दी और 84 तक आपने आकर ये डिवाइस बना ली थी और आपके स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स ने आपको कोल्ड टेस्ट की इजाजत दी और आपने एक डिवाइस बना ली। उस डिवाइस का एक्सप्लोजन नवाज शरीफ का पर्सनल इंडिपेंडेंट डिसीजन नहीं था, पूरी कौम उनके साथ खड़ी थी। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान मैं आपकी बात की तरफ आ रहा हूं। जब टीम हारती है तो डिस्क्रेडिट भी कप्तान को जाता है और जब जीतती है तो क्रेडिट भी कप्तान को जाता है। He should take credit. He is taking credit more than what he deserves. But today when it is a failure, then he should take the discredit for internal disharmony, internal corruption, जो हमारे मुल्क को इस वक्त दीमक की तरह खा रही है। इसका भी फिर कप्तान रिस्पॉन्सिबिलिटी ले। लेकिन मैं आपको जल साहब, we tend to go into history time and again. नहीं, we are not going into this. हम जा रहे हैं ना, because this has, ये कंटिन्यूएशन है पॉलिसी। हमारे अनफॉर्चुनेटली आर्गुमेंट दिफा में होता ही कोई नहीं, इसलिए हम माजी को छेड़ के बैठ जाते हैं। मैं कह रहा हूं, मेरे मुल्क के साथ जो कुछ आज हो रहा है इसको देखें। आज हमारी इकोनॉमिक स्ट्रेंगुलेशन हो रही है और हमारे साथ किस तरीके से हो रही है। एक इंडिया ने हमारे खिलाफ वाटर एग्रेशन वो कर रहा है, डैम पे डैम बना रहा है, जबकि हमारे पास टाइम नहीं है। न हमारी वो नहरें और दरिया खुश्क करने पे तुला हुआ है, हम अपने हकूक का दिफा नहीं कर रहे, हम खामोश हैं। काबुल में बैठकर रिवर काबुल और कुन्नू रिवर के ऊपर 2 मेगा प्रोजेक्ट लॉन्च हुए हैं ताकि 16% वाटर इनका जो आके हमारे सिंध के साथ मिलके, जिसकी हम अरसा दराज से चीख रहे हैं कि कालाबाड़ डैम बनाओ, पूरी कौम का मुतालबा है, हमारी तमाम लीडरशिप उसको इग्नोर कर रही है और आज हमारे दरियाओं को खुश्क किया जा रहा है, हम उस पर खामोश बैठे हैं। आज सऊदी अरेबिया के साथ बन गया ना, आपको पता है, सऊदी अरेबिया के साथ और यूएई के साथ इंडिया जो आज लेबर्स के कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है ताकि स्टेट ऑपरेट कंपनीज में सस्ती और बेहतर तरबियत याफ्ता लेबर मुहैया की जाए, क्योंकि उन्होंने तैयार की हुई है। तो हमारी जो रिमिटेंसेज हैं, जो हमारा सर्वाइवल है $13 अरब का, उसको वो कट डाउन करने के लिए काम कर रहा है। हम अपना उसका दिफा नहीं कर रहे, हम रीच आउट नहीं कर रहे अपने इन दोस्त मुसलमान ममालिक को जो एक वक्त हमारे साथ शीरो शकर थे। आज क्यों फासले बढ़ रहे हैं? जल साहब, अगर आप मुझे इजाजत दें तो इससे भी नुक्ता भी निकलता है आपका डिफेंस के हवाले से कि बारहा ये कहा जाता है कि फॉरेन पॉलिसी हमारी हुकूमत के पास तो मैं आपको बताता हूँ वो क्या है। प्लीज गिव मी अ चांस टू एक्सप्लेन। I will, लेकिन I have to You will come back to me for this point. I will come back to you for this point. ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, नाज़रीन साथ रहिएगा।
ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। मियां साहब, हम बात तो बहुत करते हैं, माजी में भी चले जाते हैं, ढूंढते हैं कि मसला कहां पे है, लेकिन हल का हमें पता नहीं चलता कि हल क्या है। आपने फॉरेन पॉलिसी गिनवा दी, अंदरूनी हालात गिनवा दिए, दहशतगर्दी गिनवा दी, टेररिज्म से नबर्द आजमाए, क्या करें क्या पे? देखिए हल तो इसमें एक सजेशन मेरी तरफ से, अल्ताफ हुसैन साहब को कहें कि पाकिस्तान आ जाए, तमाम लीडरान को कहें, आसिफ अली जरदारी साहब को कहें पाकिस्तान आ जाएं, अल्ताफ हुसैन साहब को कहें पाकिस्तान आ जाएं, कि मिल के जोड़ के बैठ के बड़े मुल्क के, बड़े हैं ना मुल्क के, कहते हैं हम बड़े बड़े लीडरान हैं, देखिए पहले चले फिलहाल उनको जोड़ लेते हैं जो यहाँ मौजूद हैं, और मतलब जिनकी जिम्मेदारी काम नहीं ना बन रहा मियां साहब उनसे। नहीं, ऐसी बात नहीं है, जब मिलकर बैठते हैं जैसे आपने कहा तो हल जरूर निकलेगा। क्योंकि मैं किसी भी लीडर को ये नहीं कहता कि वो कौम के मुफाद में नहीं है या कौम के खिलाफ हैं। रीजन बीइंग कि अगर ऐसा हो तो जो उनकी फॉलोअर हैं, किसने कहा 24 साहब, ये किसने कहा यहाँ पे? नहीं, तो मैं जो बात वाजे करना चाह रहा हूँ, देखिए हमने बिल्कुल इस तरफ इशारा नहीं किया। आपने जैसे बात की, जो लीडरान यहाँ मौजूद हैं जिनकी जिम्मेदारी है वो सब मिलकर बैठें, और जैसे एपीसीज होती रहती हैं इस बात को जरूर सोचें कि आने वाले वक्त में हमारी फॉरेन पॉलिसी क्या होनी चाहिए, वरना फिर वही बात है कि जो हमारे हमसायों के घोड़े हैं वो जिस स्पीड से जा रहे हैं, वो जितनी तेजी दिखा रहे हैं, हमें वो पीछे से पीछे करते जाएंगे। क्योंकि जैसा कि उसी ये जो अभी आपने अपना जो ग्रुप की जिसकी बात की है, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप, हमने भी उसमें आज अप्लाई कर दिया ना। आज सुबह लिखा हुआ आ रहा था कि अब हमने अप्लाई कर दिया या फॉलो अप शुरू कर दिया है, या फॉलो अप शुरू कर दिया, हमने अप्लाई किया हुआ है, लेकिन अब फॉलो अप करना शुरू कर दिया। एप्लीकेशन इज देयर, पहले काम भी हो रहा है, लेकिन काम की बात ये है ना जी, हम उसको कंप्लीट करें जैसा कि उन्होंने वी आर डूइंग दैट इज व्हाट, बट आई मीन वी शुड बी और वी कुड बी वन स्टेप अहेड ऑफ देम, व्हाई वी डिडंट। अगेन वही बात आती है बार बार, और इसकी जो वजूहात, क्योंकि हमें अमेरिका ने रास्ता नहीं दिखाया। नहीं, कतन ऐसा नहीं, हम वहां हैं, हम काम कर रहे हैं। अभी कल मुझे ये हुआ कि इंडिया के वजीर आजम ने उस बात को छेड़ा और प्रेसिडेंट ओबामा ने उसे सेकंड किया, तो वो बात मीडिया में आ गई और उस पर डिस्कशन शुरू हुई। वी आर देयर, वी आर सीरियसली देयर, और हमारी जितनी लॉबी है वो सारी हमारे साथ है कि हम वहां पे नहीं हैं, और हम उसके न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप के लिए कभी दरख्वास्त नहीं दी, आज किसी के कहने पे दे रहे हैं, या उसके लिए हमने लॉबिंग नहीं की। वी आर देयर, और पूरे सीरियसली हम वहां पे, ऐसा कोई इशू नहीं है कि नहीं। सीरियसली हम वहां पे मौजूद हैं, लेकिन हम कर क्या रहे हैं? हमें चाइना ने कहा कि आप चले जाएं वहां पे, नहीं, नॉट एट ऑल। हम अपने तौर पे गए, हम अपने तौर पे गए, हम उन तमाम ममालिक के साथ लॉबिंग कर रहे हैं, और पहले भी जारी थी, अब भी जारी है। ये तो अभी कल सिर्फ ये हुआ कि मोदी साहब ने वहां बात की, प्रेसिडेंट ओबामा ने वो बात छिड़ी, तो उसका जिक्र जरा छिड़ के पहले ज्यादा आ गया, वरना इस इशू पे ऐसा नहीं है कि हुकूमत जो है वो लाइलम है या पीछे है, या हम उस दौड़ में किसी दूसरे से पीछे हैं, ऐसा कतन नहीं। हम दौड़ में किसी से पीछे नहीं है, कतन नहीं, कतन नहीं। ना पहले ये जो आइसोलेशन की बात हो रही है, फिर देखिए हम बात कर रहे हैं, फैसल भाई बी रियलिस्टिक। मैं अपनी हुकूमत की इन 3 सालों की बात करता हूँ, इसके अंदर अपने हमसाया ममालिक से भी और रीजन के अंदर बाकी ममालिक से भी हमने अपने ताल्लुकात को बेहतर किया। इसके साथ साथ मुल्क के अंदर अगर आप मुआशी तौर पे देखें तो भी हमने अपने हालात को बेहतर किया, अगर अमन आमा की सूरत हाल देखें तो भी हमने अपने हालात को बेहतर किया। ऐसा कतन नहीं है कि हम कहीं पीछे की तरफ अंदरूनी हालात में। कराची सबसे बड़ा दर्द सर था, हर शख्स मानेगा, आप भी मानेंगे, बेहतरी हुई पॉलिसी की वजह से हुई। किसकी वजह से हुई? आपकी गवर्नमेंट का इनिशिएटिव था? चले नहीं, हमारी गवर्नमेंट का कोई इनिशिएटिव नहीं है, वजीर आजम का कोई किरदार नहीं है, काबीना का कोई किरदार नहीं है, वजीर दाखिला का कोई किरदार नहीं है। कल को यही मुल्क था, यही इदारे थे, सारे लोग उसी ताकत के साथ मौजूद थे, उन्हीं रैंक्स में मौजूद थे, लेकिन एक चीज की कमी थी, पॉलिटिकल विल की। बिकॉज ऑफ के एमक्यूएम जो है वो अभी चले गए, अच्छी बात नहीं है, उनकी गैर मौजूदगी में बात करें मियां अतीक साहब की, कि एमक्यूएम वॉज पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ परवेज मुशर्रफ, एमक्यूएम वॉज पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ जरदारी साहब, उनके लिए मुश्किल नहीं था। और अल्हम्दुलिल्लाह मियां नवाज शरीफ ने 51% अपने वोट्स होने पे अल्लाह का शुक्र भी अदा किया, इनिशिएटिव भी लिया। और आज भी अगर आप अपने मीडिया से रिकॉर्ड निकाल के देखें कि वजीर आजम ने कितने विजिट किए कराची ऑपरेशन के लिए, और आज से 2.5 साल पहले फारूक स्टार साहब चीखे थे, तब भी तो निसार साहब वहां गए, जाके रियल पिक्चर दिखाई। देखें
جن کا کام ایکشن کرنا ہے وہ ایکشن کریں گے, جن کا کام ٹھیک پالیسی ہے. بنانا ہے آپ وہ کی پالیسی ownership بنائیں ہے. گے. جل صاحب 100% بلوچستان کے حالات میں کیا بہتری نہیں آئی؟ ٹھیک ہے. جل صاحب ہم جو پہلے پوائنٹ ریلیٹ کر رہے تھے ڈیفنس کے پالیسی, فورن پالیسی کے حوالے سے, اس کے دو رائے. آپ کے اس فورم سے پوری قوم کے سامنے یہ بات کہنا چاہتا ہوں اینڈ کال اینی ون ٹو پروو می رانگ. پاکستان آرمی از ناٹ رننگ دا فورن پالیسی آف پاکستان پیریڈ. ہوتا کیا ہے, پاکستان آرمی جو ملٹری ڈپلومیسی ہے یہ فورن پالیسی کی ایک برانچ ہے, اور جب پاکستان آرمی اپنی انپٹس دیتی ہے کہ ہمارا ملٹری کا ڈیفنس پوائنٹ آف ویو سے کس ملک کے ساتھ تعلقات کی کیا اہمیت ہے, جب ہم یہ بتاتے ہیں کہ جب امریکہ سے بات کرتے ہو اور تعلقات کرتے ہو تو نیوکلیئر پالیسی کے اوپر کیا سٹینڈ لینا ہے, کیا ہمارے انٹرسٹ میں ہے, ہم یہ انپٹ دیتے ہیں. ملٹری کا جو ہارڈ ویئر ہے اس کے پوائنٹ آف ویو سے ہمارے تعلقات کیسے ہونے چاہیے اور ہماری ڈیپینڈنس کا لیول کیا ہے, یہ ہے. اس کو سمجھ کے جو پالیسی بنانی ہے بنائیں. جب ہم ترکی کے ساتھ ریلیشن کی بات کرتے ہیں, چائنا کے ساتھ ریلیشن کی بات کرتے ہیں, فرانس کے ساتھ ریلیشن کی بات کرتے ہیں, تو آرمی ایز اے پارٹ آف ملٹری ڈپلومیسی ملٹری کے ساتھ جو امپورٹنس ہے ریلیشن شپ کی اس کو صرف فورن منسٹر کے آگے ہائی لائٹ کرتی ہے. اٹ ڈز ناٹ ہائی آپ جیک کو مشکل تو پیش نہیں آتی, فورن منسٹر تو ہے نہیں, کس کے پاس جاتے ہیں پھر؟ دیکھیں 3 ہیں اور ایک بھی نہیں بنتا 3 ملا کے. ایک وزیر مملکت ہے, ایک وزیر ہے, ایک ایکچوئل وزیر خارجہ ہے. اچھا ٹھیک ہے, 3 ہیٹس ہیں, 3 مختلف بندوں نے پہنے ہوئے ہیں. تو یہ پوائنٹ پلیز رجسٹر کریں کہ پاکستان آرمی اور ڈیفنس سروسز اپنی انپٹس دیتی ہیں ملٹری ڈپلومیسی کے حساب سے کہ اس ملک کے ساتھ تعلقات بڑھاتے ہوئے ان انٹرسٹ کا خیال رکھنا. دیٹس آل. وی ڈو ناٹ رن. اور کوئی بھی حکومت فورن پالیسی سرنڈر کر کے آرمی کی جیب میں نہیں ڈال دیتی. سو پلیز ٹیک اٹ دیٹ وے, اٹ از ناٹ دیٹ وے. میں ساری قوم سن رہی ہے, جنرل صاحب ساری قوم سن رہی ہے. اس سے بڑی خوش قسمتی کی کیا بات ہوگی کہ موجودہ پارلیمانی سیکرٹری حکومت کا یہ نہ بتا سکے اور یہ بتانے سے قاصر ہو کہ فوج کہاں تک گائیڈ کرتی ہے اور کہاں تک فیصلے کرتی ہے, جبکہ ایک دفاعی تجزیہ نگار جو کہ پاک فوج کے ترجمان نہیں ہے کسی صورت, وہ پوری قوم کو آج اتنی بڑی خوشخبری یہ بڑی اچھی بات ہے. سال یونیفارم پہنی ہے, میں آئی اپریشیٹ, آئی سلیوٹ یور یونیفارم, آئی سلیوٹ یور سروسز. وی آر ایجوکیٹڈ اینڈ ٹاٹ ٹو ڈو اٹ. جی, لیکن میں جنرل صاحب معذرت کے ساتھ یہ کہوں گا کہ بہت ساری, مجھے بھی سچ بولنے کو دل کرتا ہے, لیکن سچ بات پہ ملتا ہے سدا زہر کا پیالہ. جینا ہے تو جرت اظہار نہ مانگو. ابھی آپ نے کہا کہ دبئی کو, سعودی عرب کو انڈیا جو ہے ٹرینڈ لوگ دے. میں چاہتا ہوں ووکیشنل انسٹیٹیوٹ کو اپ گریڈ کرنا, میں چاہتا ہوں اپنے اسپتالوں کو بہتر کرنا, میں چاہتا ہوں اپنے اسکولوں کو. مجھے 800 ارب ملا 20 کروڑ عوام کے لیے اور 850 ارب مجھے دینا پڑا صرف اپنے ایک ادارے کے لیے. تو میں کہاں سے کر کے لاؤں گا؟ خدا کے لیے مت کہو. میں کہاں سے کر کے لاؤں گا؟ یہ کھڑے ہیں, آپ کی ہم اپریشیٹ کرتے ہیں, آپ کی سرحدوں پہ یہ کھڑے ہیں, صاحب وی اپریشیٹ, لیکن مجھے میری یہ بات تو سن لیجئے نا, میری یہ بات تو سن لیجئے کہ میں کیوں قاصر ہوں اپنے عوامی اداروں کو بہتر کرنے میں. میری یہ درخواست میرا خیال ہے کنٹروورسی کی ضرورت ہے. آپ اگر اپنے ریونیوز بہتر کر رہے ہوں تو آپ اپنے لیے بہتر کر رہے ہیں. اگر آپ ایف پی آر میں لوگوں کو پکڑ کے ٹانگ رہے ہوں آپ کے بہتر ریونیوز جنریٹ. پچھلے 8 سالوں میں ایک منٹ, پچھلے 3 سالوں میں جب سے ہم نے حکومت سنبھالی ہے ہمارے ایف بی آر کے ٹارگٹ سامنے ضرورت امپروو ہوئے, ہم نے اپنے لیے رکھے, تبھی ہم وہ کر سکتے ہیں. بات کر رہا ہوں, جس دن پریزیڈنٹ مشرف اس ملک کو اقتدار چھوڑ کے گئے تھے, نکال دیے گئے تھے, اس دن میرے ملک کا قرض تھا $33 بلین انٹرنیشنل ڈیٹ اور $16 بلین فورن ایکسچینج ریزروز تھے. آج 8 سال کی جمہوریت کے بعد میرے ملک کا قرض ہے $72 بلین, $72 بلین, اور فورن ایکسچینج ریزرو ہیں $22 بلین, اور سالانہ بجٹ اگر 40 کھرب گنے ایوریج تو $320 کھرب جو ملک کے اندر سے لیا گیا. مجھے بتائیں $39 بلین کا انٹرنیشنل قرض اور $320 کھرب
रुपए जो इस पाकिस्तान से अंदर जमहूरी दौर में आए 8 सालों में, वो कहां गए? क्या हमारी प्रायोरिटी 70 बिलियन रुपए की मोटरवे तो बस तो है हमारी प्रायोरिटी, 170 बिलियन डॉलर की ऑरेंज ट्रेन तो है। क्या ये मेरे ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट करने के लिए ये कम बजट था? क्या बसों पे बंदे चढ़ाने जरूरी हैं, या इंसानों की तरबियत करके इंटरनेशनल मार्केट कैप्चर करके अपनी रिमिटेंस 13 अरब डॉलर से मैटर ऑफ राइट प्रायोरिटीज है। That's exactly what I wanted to say कि ये priority का प्लानिंग का है। 30 सेकंड में अगर तब्दील कर सकते हैं तो मैं अपना कमेंट रोक लेता हूं। 30 सेकंड में करूंगा कि मेट्रो और ऑरेंज लाइन गरीब आदमी की सवारी है, आम आदमी की सवारी है। इतनी फैलती हुई पॉपुलेशन और बढ़ते हुए आबादियों के अंदर अगर हमारे पास, जिन लोगों के पास घर से लेके जाने के लिए कारें और जीपें मौजूद हैं, जिनके बच्चों के लिए गाड़ियां अलहदा मौजूद हैं, जिनके स्कूल्स की बसेज अलहदा मौजूद हैं, जिनके स्कूल्स उनके डोर स्टेप पे मौजूद हैं, उन्हें इस बात का एहसास नहीं कि एक आदमी ने शहर के एक कोने से दूसरे कोने जाना हो तो उसके लिए एक नर्स के लिए जा सकती है ना, जी चली है ना, जी चली है, आम आदमी के लिए चली, आम आदमी। जहां तक ये फॉरेन रिजर्व की बात की, जब हम आए और आज बहुत फर्क है। इसी तरह बजट की प्रायोरिटीज में भी आज बहुत फर्क है। ये सब कुछ मुमकिन हुआ तब ही पाकिस्तान के इशारे भी बेहतर हुए, तब ही फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी आना शुरू हुई, बिजली के कारखाने भी लगना शुरू हुए। प्रोग्राम मुझे इजाजत दीजिए मैं खत्म कर सकूं। चौधरी जाफर इकबाल साहब, मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज नवान साहब, अफसर अतीक साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जा रहा है नाज़रीन, फैसल शकील को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।